إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برادران الإسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزيز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کے دین کو سمجھنے اس پر عمل کرنے رب العالمین کو پہچاننے کی اس مجلس میں جمع فرمایا اور میں شکر گزار ہوں ذمہ داروں کا بھی جنہوں نے بلایا ہے ان کا بھی سامعین کا بھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے موقع دیا کہ میں آپ کے سامنے اپنی کم علمی کے باوجود جو اللہ نے کچھ دیا ہے اس کا پیغام آپ تک پہنچا دوں۔ موضوع بحث میرا جو ہے وہ کہ مقصد زندگی۔ میں مقصد زندگی سے پہلے زندگی کیا ہے، میرے ٹاپک کے دو الگ الگ تقسیمات ہیں، دو حصے ہیں، میں پہلے زندگی پہ گفتگو کروں گا پھر مقصد زندگی پہ آؤں گا۔ اللہ تبارک و تعالی نے مخلوقات کو بہت زیادہ پیدا کی۔ ابن کثیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صرف سمندر میں ہم نے سنا اثر کی حیثیت سے کہ 4000 مخلوقات ہیں اور ان 4000 میں سے ہر ہزار کے 4000 سمندری مخلوق ہیں۔ اب بری میں جو بھی ہے وہ تو اندازہ نہیں ہے، جنگلات میں کتنے قسم کے کیڑے ہیں، کتنے قسم کے جانور ہیں، کتنے قسم کے کیا پرندے ہیں، زمین کا تو کوئی اندازہ نہیں ہے۔ سمندر کے اندر کا تقریباً لگتا ہے کہ 40-50 ہزار کے تقسیم میں مخلوقات ہیں، حالانکہ ہمیں دیکھنے میں ایک ہی طرح کی مچھلی نظر آتی ہے لیکن اس میں ہزاروں قسم کے ویرائٹیز ہیں۔ پھر اسی طرح دنیا میں اللہ نے اس انسان کو بنایا تو خالی انسان کو نہیں، اس میں بھی بے شمار ایسے مخلوقات ہیں جن کا کوئی آج تک سائنس کی ترقی کے باوجود اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کتنے قسم کے ہیں، لیکن ان تمام میں تخلیق، پیدائش، اہمیت، مکرم، مقدس، جس حیثیت سے قرآن نے گفتگو کا موضوع انسان کو بنایا وہ کسی اور کو نہیں۔ سب سے پہلے اہمیت سمجھ جاؤ اس انسان کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو بنایا، اللہ نے زمین کو بنایا، اللہ نے سورج کو بنایا، اللہ نے چاند کو بنایا، لیکن کہیں یہ ذکر نہیں آیا ہے کہ کس مٹیریل سے بنایا، کیسے بنایا، واقعہ کیا ہوا، کہیں ذکر نہیں۔ اتنا ہے کہ ہم نے بنایا، ذرا تفصیل سے فصیلت کے اندر آیا ہے قل انکم لتکفرون بالذی خلق الموت قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض۔ ہم نے ارض کو بنایا، زمین کو بنایا فی یومین 2 دن میں، آسمان کو بنایا 2 دن میں، ثم استوى الى السماء وهي دخان، وہ کہتا بالکل بھی دھواں تھا، فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها، ہم نے کہا آدم تو اطاعت کے ساتھ کیا طوعا او کرها، مجبوری میں آ تو اطاعت کر کے آ، تجھے آنا ہی ہے، قال لا اتينا طاعلين، اس نے کہا کہ ہم کیا ہیں فرمانبردار بن کے آتے ہیں، فقضاهن 7 سماوات في يومين،
फिर हमने सात आसमान बनाए दो दिन में, वह औहा फी कुल्ली समाइन अमरा, हर एक आसमान को जो वही करना था हमने कर दिया। وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظ ذلك تقدير العزيز العليم, اور آسمان دنیا کو ہم نے ستاروں سے مزین کر دیا, یہ ایک تقدیر ہے رب العالمین کی طرف سے جو کہ ٹھہرایا ہوا ہے۔ تو یہ دو دن, وہ دو دن, یہ دو دن, چھ دنوں میں اللہ نے پیدا کیا, بس اتنا ذکر ہے۔ دوسری جگہ فرمایا کہ فی ستۃ ایام ثم استوى على العرش, اللہ تبارک و تعالی نے زمین و آسمان کو چھ دنوں میں پیدا کیا, پھر عرش پر مستوی ہوا۔ لیکن کوئی چیز خاص طور پر نوٹ کرنے ایسی نہیں ہے جس میں تفصیلات ہوں۔ اچھا, اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ہم سے پہلے, یوں لگتا ہے کہ دو اہم مخلوقات جو کہ ہمارے ساتھ ہی ان کا مقام لگ بھگ ہے, ایک نوری اور ایک ناری, اللہ نے ایک نور سے بنایا جو ملک ہے جس کی جمع ملائکہ, اور دوسری وہ ہے ناری آگ سے بنایا جن۔ ان دونوں کی بھی کوئی خاص تفصیل تو ہمیں نہیں, بس اللہ نے اتنا کہا ہم نے ان کو بنایا, اور حدیث میں آیا ہے کہ ان اللہ خلقہم من نور, اللہ تبارک و تعالی نے ملائکہ کو نور سے بنایا۔ اور قرآن میں جہاں جہاں ذکر آیا صرف اتنا آیا ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ, کہ ہم نے تم سے پہلے آگ کی لپیٹ سے, من نار السموم یعنی وہ آگ جس کے اندر دھواں نہیں ہوتا, اس آگ کی لپیٹ سے ہم نے جنوں کو پیدا کر چکے تھے۔ بس اتنی بات آئی ہے, اس کے علاوہ کوئی خاص چیز نوٹڈ نہیں ہے۔ اب ان دو مخلوقات کو چھوڑ کر اب آئیے تیسری مخلوق جو کہ ہے جو خاکی مٹی سے, لیکن اس کی عظمت کا ذرا اندازہ کر لیں پہلے کہ اللہ نے اس کی بناوٹ کو, اس کی پیدائش کو, اس کے نقطۂ آغاز کو, اس کی بنیاد کو اتنی تفصیل سے بیان کیا, اتنی تفصیل سے بیان کیا کروڑا کروڑ مخلوقات میں کسی کو نہیں۔ اس کی ایک ایک چیز کو نوٹ کرو ہے, خالی مدارج حضرت آدم کے مدارج جتنے مٹی کے تھے اس کو ہی تقریباً سات درجات میں قرآن تقسیم کیا ہے۔ فرمایا خلقہ من تراب, ہم نے انہیں مٹی سے بنایا, کہیں فرمایا خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون, ہم نے انہیں مٹی سے بنایا پھر کہا ہو جا تو ہو گیا, کہیں فرمایا من طین, ہم نے انہیں کیا ہے طین سے بنایا, تراب الگ ہے طین الگ ہے, کہیں فرمایا من طین لازم, چکنی مٹی سے بنایا, کہیں فرمایا کل فخار, کھن کھناتی ہوئی جو مٹی آپ ڈال کے کیا ہے آپ میں تپائیں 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 تو وہ اپنی شکل کو کہ جو لالاجی کی شکل آتی ہے نا کتنی جسے کہتے ہیں جس سے آواز بچتی ہے اس کا نام ہے فخار۔ تو فرمایا ہم نے انسان کو کل فخار سے بنایا, ٹھکری سے بنایا, اور اس کے بعد کہیں فرمایا ہم نے نطفے سے بنایا, اور کہیں فرمایا پھر اسی نطفے کو ہم نے آدم کی شکل کو دیا۔ یہ بہترین توجیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين۔ کتنے درجے دیکھیے ماں کے پیٹ کے اندر انسانوں کے جو بنتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری گویا کے اس کی جسمانی کیفیت کی نشو نما سب بیان کر دی۔ فرمایا تم خلقنا النطفہ, پہلے ماں کے پیٹ میں نطفہ تھا, پہلے کیا تھا اخیر سا پانی تھا نطفہ, پھر اس کے بعد کیا وہ علقہ, پھر وہ گوشت کا لوتڑا ہو گیا, خون کا ایک ٹوٹی ایک ایسا منجمد خون کا ٹکڑا ہو گیا جو کہ کوئی نہیں جانتا کہ اس شکل میں وہ کیسے آیا, پھر اس کے بعد علقہ مضغہ, ہم بھی کہتے ہیں مضغے کی طرح بیٹھا ہوا مضغہ, وہ کہتے ہیں جہاں اس کے اندر ہڈیاں نہ ہو گوشت کے لوتڑے ہو گئے, پھر وہ خون گوشت کے لوتڑے میں تبدیل ہو گیا۔ پہلے فرمایا خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما, اب وہ مضغے کے اندر ہم نے ڈھانچہ ہڈیوں کا بنایا۔ اب یہ ہڈیوں کے ڈھانچے میں قدرت خداوندی دیکھیے, کیا لفظ استعمال کا قربان جائیں گے اللہ رب العالمین پر, کہ فرمایا کہ ہم نے اس ڈھانچے پر جو
उसे पहना। कसा एक सू का मतलब है पहनाना। जो कपड़े पहनने की दुआ है ना, उसमें क्या आता है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी कसानी हा, उस रहमत को अल्लाह तबारक व तआला की जात हम पाक है जिसने मुझे एक कपड़ा दे जो मैं पहनता हूं। तो अल्लाह ने जो फिट लफ्ज इस्तेमाल किया है कि हड्डियों पे गोश्त के उठान को, फरमाया कि फकसौना अल-इज़ाम लहमन, फिर इसके बाद उन हड्डियों को हमने शेक की तरह, गोया कि एक कमीज की तरह, एक कपड़े की तरह गोश्त को पहना दिया। हड्डियों को हक के बाहर निकाल देना, बंदर डर के मारे बेहोश होकर भागता है एक दूसरे से, पूरी खूबसूरती जो रखा वो गोश्त में रखा है। आप कभी क्या है, खाली मुर्दे की हड्डियों को देखे ठाकक से रात नहीं सोए जो तुम्हारे अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने किस नज़म के साथ बयान कर रहा है। इसीलिए फरमाए आखिरी एंडिंग में फतबारक अल्लाह अहसनुल खालिकीन, बड़ा ही बाबरकत है वो जात जो कि अहसनुल खालिकीन है, सबसे बेहतरीन पैदा करने वाला है और मखलूकात में तुम सबसे बेहतरीन। वलकद करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को तकरीम दी, इज्जत एहतराम दी, किसी और को नहीं, इतना बड़ा जानवर हाथी, एक दुबला पतला था इंसान बैठ के हुक्म देता है चल तो चलता है, पढ़ तो पढ़ता है, इतना मजबूत पावर वाला घोड़ा, एक दुबला पतला इंसान क्या है, हेड लगाओ तो भागता है, लगाम खींचो तो फटता है। कौन बना दिया उसको सरेंडर, कौन कर दिया उसके हाथ में। करमना बनी आदम, हमने बनी आदम को तकरीम दी, وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا। بحر بر کے اندر، زمین کے اندر، سمندر کے اندر، ہر جگہ ہم نے کیا ہے اس کو تابع کر دیا، ہر چیز کا وہ اچھا کرے برا کرے جو بھی کرے، لیکن سپورٹ تو کرنا ہی کرنا ہے، کائنات کے ہر ذرے کو ہمارے سپورٹ کے لیے لگا دیا، حتیٰ کہ فرشتے ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، تبھی تو آپ کھڑے ہوتے ہیں، بیٹھتے ہیں، گرتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ خود فرشتوں نے، آپ کو پتا نہیں کتنے فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے جس سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں۔ لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِن خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، کتنے ایسے معقبات ہیں، کتنے ایسے فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے تمہاری حفاظت کر رہے ہیں۔ زیادہ اکڑتا ہے نا جی، اللہ فرشتے کو کہتا ہے زیادہ اکڑ ہے، ذرا سا اپنی جو بھی ہے نا نگرانی ہٹاؤ، وہ ہٹاتا ہے تو پیر پھسلا، ہڈی ٹوٹی 40 دن اندر نا، دیکھتے نہیں دیکھتے، ذرا اچھلتا ہے تو بس ایک لفظش پاؤں تھوڑا سا پھسلا، کتنے دن، 40 دن قدم نہیں رکھ سکتا، ایسی حالت کی پڑ جاتی ہے۔ تو اللہ کی حفاظت ہے جو چاروں طرف سے ہو رہی ہے، جس میں خواہ وہ گنہگار ہو، اچھا ہو، جنتی ہو، جہنمی ہو، نافرمان ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کرو، سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ دے رہا۔ تو اسی طرح فرمایا انسان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کہاں سے پیدا ہوا ہے، فلینظر الانسان مما خلق، خلق من ماء دافع یخرج من بین الصلب والترائب انه على رجعه لقادر، ہم نے حقیر سے پانی سے اس کو پیدا کر کے ایسے بنا دیا کہ وہ احسن تقویم بن گئے۔ فرمایا تین کے اندر، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اللہ نے تین کی قسم کھائی، زیتون کی قسم کھائی، طور سینین کی قسم کھائی، هذا البلد الامین مکہ کی قسم کھائی، ان چار قسموں کے کھانے کے بعد کہتا ہے بے شک ہم نے انسان کو سب سے بہترین انداز میں پیدا کیا، سب سے بہترین تقویم کے اندر، سب سے بہترین تقویم کے اندر اسے پیدا کیا۔ اسی سے ریلیٹڈ ہمیں وہ واقعہ یاد رکھنا چاہیے کہ امام شافعی کے پاس جب ابھی وہ شاگرد تھے، امام مالک کی مجلس میں بیٹھا کرتے تھے، تو امام مالک کے پاس ایک سائل آیا اور اس نے کہا میں نے جوش میں آ کے کہہ دیا، اگر اپنی بیوی سے کبھی کبھی محبت ہو جاتی ہے، پتا نہیں کیا کیا بول دیتے، بعد میں بیٹھ کے رکھتے کہ کیا بولا، وہ محبت میں پتا نہیں چلتا کیا بولتا ہے، میں تیرے لیے ہاتھ کاٹ لوں گا، پیر کاٹ لوں گا، خون سے نام لکھ لوں گا، اوپر ہو جاؤں گا، نیچے آ جاؤں، بعد میں شادی کر کے پتا چلتا ہے وہ نام لکھنا لگا 10 روپے خرچے ہوتے گا، ہاں وہ بعد میں پتا چلتا ہے۔ تو بندے نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی سے کہہ دیا،
اگر جو چاند سے زیادہ خوبصورت نہیں تو تجھ پہ ڈرا. یعنی بولنا چاہتا تھا تو چاند سے زیادہ خوبصورت ہے. ہم بولنے کے بعد وہ پریشان ہو گیا, ارے چاند کی خوبصورت نہیں کہا, میری کالی کروٹی بیوی کی خوبصورت نہیں کہا. کبھی کبھی کالی کو بھی بول دینا چاہیے چاند سے خوبصورت تو غلط نہیں ہوتا. میں آپ کو ٹپس دے رہا ہوں کیسے ازدواجی زندگی گزارنا. اب وہ بندہ بعد میں پریشان ہوا تو دوڑا آیا امام مالک کے پاس, آ کے میں نے ایسا کہہ دیا کہ طلاق واقع ہو گئی. امام مالک نے کچھ دیر سوچا تھا کہ نہ واقع ہو گئی. حضرت شافعی بیٹھے ہوئے تھے درس میں, سامنے استاد تھے خاموش رہے, اور جب وہ باہر جانے لگا تو یہ بھی دوڑ کے باہر گئے اور کہا کہ بھائی مسئلہ یہ ہے کہ جہاں تک میرے علم کے مطابق تجھ پہ طلاق نہیں. اور میں ایک دم غصے میں آ گیا کہ تمہارے استاد نے فتویٰ دے دیا اور ایک تم شاگرد ہو کے کیا خلاف میں فتویٰ دیتے ہو. وہ سیدھے ان کو پکڑ کے اندر لے رہا ہے, کہا کہ امام آپ کی مجلس میں ایک شاگرد ہے جو کہتا ہے کہ آپ کا فتویٰ غلط ہے اور وہ کہ طلاق نہیں ہوئی. امام مالک نے امام شافعی سے پوچھا ایسا کہا تھا؟ کہا کہ ہاں کہا. کچھ دلیل اس میں تعصب نہیں ہوتا تھا اس زمانے میں, علم ہے خواہ وہ چھوٹے سے ہو لیا جاتا تھا. علماء کرام اہل اللہ تھے, اللہ کے لیے کرنے والے تھے, وہاں وہ عزت کا مسئلہ نہیں بنا. انہوں نے پوچھے کوئی دلیل بھی ہے؟ کہا کہ ہاں دلیل کی بنیاد پہ ہی کہا. کہا کہ کیا دلیل ہے؟ کہا کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. حسن حسن ایک لفظ ہے, اس سے حسین بنا ہے, لیکن اس کا سپرلیٹیو ڈگری جو ہے نا وہ احسن ہے, اس سے بڑی کوئی ڈگری نہیں ہے. جیسا کہ کبیر بڑا ہے لیکن ہم اللہ کو کبیر نہیں بولتے, ہم کیا بولتے؟ اللہ اکبر بولتے. احسن کے صیغے, یہ افضل التفضیل کا صیغہ ہے. یہ صیغہ صرف استعمال اس وجہ سے ہوتا ہے کہ وہاں سپرلیٹیو ڈگری آ جائے. اب اکبر سے بڑا کوئی نہیں, کبیر سے بڑا ہو سکتا ہے, ہزاروں کبیر مل جائیں گے, لیکن اکبر اس سے بڑا کوئی نہیں. تو ہم اللہ کو اکبر بولتے ہیں, اللہ کو کبیر نہیں بولتے. تو اسی طرح حسین یا حسن خوبصورت, لیکن احسن کہہ دے تو اس سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو کہا کہ سب سے زیادہ خوبصورت ہم نے کیا ہے؟ تیری تقویم بنائی ہے, مجھے پیدا کیا ہے. تو امام شافعی نے کہا کہ میرے استاد جب چاند بھی تو اس کے اندر آتا ہے کہ چاند سے زیادہ خوبصورت انسان ہوا نہ ہوا, اگر وہ بیویوں کو کہ چاند سے زیادہ خوبصورت ہے تو اس میں طلاق کا واقع ہوگی. امام مالک نے تھپ کی دی, کہا کہ شاباش, بالکل صحیح کہہ رہے ہو. کائنات میں سب سے خوبصورت ترین مخلوق اصل میں انسان ہے, سب سے باعزت ترین مخلوق اصل میں انسان ہے. اب اس کی کیفیت بھی جان لو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو پیدا کرنے کی کیفیت اس طرح کیا ہے, جگہ جگہ بیان کی, یہ زیادہ وقت نہیں ہے کیونکہ مجھے مقصد پہ بھی آنا ہے اور وقت بھی کہنا میرا محدود ہے. تو خیر آپ سننے لگ جائیں تو میں سنانے میں لگ جاؤں گا, وہ مسئلہ کوئی نہیں ہے, لیکن آپ سن کے ثابت کر دیں پھر میں انشاءاللہ آپ کو سنا کے ثابت کر دوں. سنیں گے نہیں ذہن ادھر ادھر گردش کر رہا ہے. تو غرض میں بتا رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو پیدا کیا تو کیوں کم بس اس سے بات ختم نہیں ہوگی, ہو جا ہو جاتے نہیں, تفصیلات رکھی. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے حضرت آدم کو بیٹی دی تو پوری کائنات زمین کے اندر اس کو جمع کی. اسی وجہ سے آدم کی اولاد میں کوئی گورا ہے, کوئی کالا ہے, کوئی نیگرو ہے, کوئی ایشیائی ہے, کوئی ادھر کا ہے, کسی کی ناک چپٹی ہے, کسی کی اونچی ہے, یہ ہزاروں ذاتیں کیسے آ گئی ایک آدم کی اولاد میں سے؟ کیونکہ ہر ایک مقام کی مٹی لی گئی جس کے اندر آدم ہے, ہر کیفیت بھی آئی. تو پھر اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جمع کر کے جب بنایا کئی سالوں تک اللہ نے ان کو بارش اور دھوپ میں سوکھنے اور بھیگنے کے لیے ڈال دیا. اسی اصل میں روایتوں میں آتا ہے کہ شیطان جب وہ ملائکہ کے اندر شامل تھا نا, وہ بھی گزرتا تھا حضرت آدم کی پتلی کی طرف سے اور منہ کی طرف سے اندر داخل ہوتا تھا اور پیٹ کی طرف سے نکل جاتا تھا, کہتا تھا کہ ارے اندر سے تو کھوکھلا, میں تو اس کو دبا لوں. تو معلوم کیا ہوا؟
ये आजकल का दुश्मन नहीं है, पक्का पुराना दुश्मन है, असली दुश्मन है। अब इस असली दुश्मन को तुम दोस्त समझो, खसारा ही खसारा। इसीलिए फरमाया कि इन शैतान लकुम अदू फत्तखिदूहु अदूवा, देखो शैतान तुम्हारे लिए दुश्मन है, हमेशा तुम भी उसे दुश्मन ही समझो। क्यों? ये ऐसा दुश्मन है जो हमारे वजूद में आने से पहले दुश्मनी करने लगा, हमें पैदा भी नहीं हुए, अल्लाह ने अभी रूह भी नहीं डाला, उसी वक्त से वो दुश्मनी में पड़ गए। और दुश्मनी की वजह क्या थी जी? किसी को पता है क्या वजह थी? नहीं, वजह क्या दुश्मनी? आखिर उसे हमसे दुश्मनी क्या थी? वजह क्या थी? वजह मुझे क्या नीचे कर दी, खुद ही समझ ली। इसी वजह से मैं हमेशा कहा करता हूं कि यह हसद जो है ना, ये अंधा होता है, बिना सबब के होता है हमेशा। कौन भी तुम्हारा दोस्त, तुम्हें भी उन्होंने क्या है, बचपन में पढ़े दसवीं तक अच्छा पढ़े, अब तुम्हें कहा ही, तुम्हें क्लर्क बन गई, उन्हें कहा है, उन्हें मिनिस्टर का भी है, कई सारी है, मेरे सारे तेल पढ़ा, अरे तुझे पूछ को देना अल्लाह, अल्लाह किसी को पढ़ाना है तो क्या तेरे से पूछे भाई मैं किसे देना है? तो हसद करने वाला सबसे पहले अल्लाह का जो काम है उस पर नकीर करता है कि इसको किसने दिया। अल्लाह उनका पूछ रहे बदबक, मैं तेरे से पूछ ले दू, मैं जिस पूछा है कैसे कह रहा हूं, तू राजी है, तेरे हिस्से में जो आना था वो तुझे मैं दे। अब तू हसद करता है तो इस बात का माना है कि तू अल्लाह के काम को गलत कह रहा है, और इसमें कोई सबब नहीं होता, सबब भी नहीं होता, उसे मालूम भी ना। कई कई बार खानदान के खानदान गुजर जाते हैं, लेकिन हसद करने वाला क्यों हसद किया ना उसे पता होता है, न जिस पर हसद किया है उसे पता होता है, दोनों खानदान बर्बाद हो जाते हैं। उन्हें जादू के लिए जाती, इन्हें जाता, मां इसे मारो, दोनों मर जाते। क्यों? जादूगर इसके पास पैसा देगा, कंगाल कर देता, जादू के जरिए उसे नुकसान पहुंचा, कंगाल कर देता। दोनों पापड़ होते, दोनों को मालूम नहीं होता, कई बड़े होते खाली कसीब तक, इन्हें बड़ा तो नहीं पड़ता, उसने कर जिस गुनाह के पादाश में उसे बाहर भेजा गया वो शिर्क नहीं था, वो हसद। इतना बड़ा गुनाह है जो हमारे खानदानों के खानदानों को बर्बादी की वजह बन, दोस्त बाप में कई ऐसे हैं जो सिर्फ इस हसद का शिकार हो गए, खुद को भी बर्बाद किया, दूसरों को भी बर्बाद किया। तो गर्ज के मैं कह रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम को जब बनाया तो अल्लाह के रसूल कहते हैं कि कई सालों तक खुदला पड़ा रहा, जिसमें बारिश होती तो भीगता, धूप सब निकलती तो सूखता, इसी भीगने सूखने में तकरीबन 40 साल का वर्षा गुजरा, जिसमें ढांचा वो क्या है, उतला मजबूत हो गया बिल्कुल ठिकरी के मान, जैसा कि मैंने कहा कि खलकना इंसान मिन सलसालिन मिन हमअलिन मसनून, ऐसे बन गया। फिर जब अल्लाह तबारक व तआला ने इनको रूह फूंकने के लिए रखा तो कोई ऐसे ही बेवकूफ नहीं, बहुत बड़ा होया कि जश्न था उस दिन, कायनात के तमाम फरिश्तों को जमा करके फरमाया मैं अगर रूह फूंक दूं فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, اللہ تبارک و تعالی نے پتلے آدم کو کھڑا کر کے فرمایا, سب شامل تھے اس کے اندر سب فرشتے, اور کہا کہ جیسے ہی میں روح داخل کروں میں اپنی روح پھونک دوں, فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي, حالانکہ اللہ کی روح کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نے اپنی روح میں سے دے دیا, نہیں, صرف احساس کے لیے کہہ رہا ہے کہ میری روح, ورنہ تو روح بھی ایک الگ مخلوق ہے جو اللہ نے ان میں ڈالا, جیسے سب اونٹیاں اللہ ہی کی ہیں, لیکن اللہ نے صالح کی اونٹنی کو خاص کہا کہ ناقۃ اللہ, اللہ کی اونٹنی ہے. کیوں؟ سب اونٹیاں اللہ ہی کی ہیں,
سارے لوگوں نے کے لیے الگ سے کیوں نعمت اللہ رہا ہے؟ اس وجہ سے کہ وہ بغیر ماں کے آئی تھی، خاص اس کی اہمیت دلانا تھا، وہ چٹان پھٹ کے نہیں گئی تھی، اس وجہ سے اللہ نے اپنی نسبت دی. سب کی روحیں اللہ یہی ہیں، لیکن حضرت عیسیٰ کو خطاب ملا روح اللہ وکلمتہ القاها الى مریم وروح منہ. کیوں؟ کیونکہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہو، احساس کے. بس اس کا مطلب یہ نہیں کہ آدم کی روح اللہ کی روح تھی، جیسا کہ صوفیہ کا عقیدہ ہے کہ اللہ نے روح دراصل جسم تو بنایا مٹی سے، لیکن روح اپنی پھینک دی. تو انسان کے اندر بھی الہیات کے بہت سے صفات ہیں. یہ سب سے بڑا دنیا کا شرک ہے، اس سے بڑا شرک کوئی نہیں ہے. عیسائی بھی نہیں، انہوں نے بھی کم از کم یہ کہا کہ تین ہیں، ساری خدا تین میں سے ایک خدا. لیکن جو صوفی یہ کہتے ہیں کہ ہر ایک جسم کے اندر اللہ کی روح ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کل آدمیوں میں اللہ تقسیم ہو گیا. اتنا بڑا شرک تو کائنات میں کبھی نہیں ہوا، ہمارے اندر اللہ ہے. خالی جنہوں نے تین کہا اسی کے لیے اللہ نے فرمایا سورہ مریم میں کہ تکاد السماوات والارض يتفطرن منه وتنشق الجبال وتنشق الارض وتخر الجبال حتى ان دعوا للرحمن ولدا. تمہارا یہ کہنا کہ اللہ تین ہے، اتنا بڑا اتنا بڑا اتنا خطرناک جملہ ہے کہ زمین اور آسمان پھٹ پڑنے کے قریب ہیں اور پہاڑ تھر تھر کانپ رہے ہیں کہ اگر اللہ کا حکم ہو جائے تو اس سے نسبت اس وجہ سے دی کہ آدم کی اہمیت کو اجاگر کرتا. تو فرمایا کہ فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ، میں اپنی روح پھونکوں فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، تم سب سجدے میں گر پڑا. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ، سب کے سب سجدے میں گر گئے سوائے ابلیس کے، وہ نہیں. حدیث میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی جو اس جملے کو کہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تفسیر کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے روح حضرت آدم کے پاؤں سے شروع ہوئی، دھڑ میں آئی، پڑے ہوئے تھے، تو جیسے ہی یہاں تک آئی وہ دیکھنے لگی، پھر اس کے بعد سر تک آئی. تو سب سے پہلا فعل جو حضرت آدم سے سرزد ہوا وہ کیا تھا؟ اسی لیے فرمایا کہ جمائی شیطان کی طرف سے، چھینک اللہ کی طرف سے. اور انہوں نے الحمدللہ، فرشتوں نے الحمد اللہ کہا. تو سنت ہی رکھ دی گئی کہ ہمیشہ تم اسی طریقے سے جاؤ، اور سکھلایا گیا کہ چھینکنے والا یقین اللہ ہے. پھر اس کے بعد حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک جماعت بیٹھی ہوئی ہے، اللہ نے حضرت آدم سے کہا جاؤ ان کو سلام کرو، یہ فرشتوں کی جماعت تھی. پہلا جو قول نکلا حضرت آدم سے کہ السلام علیکم، تو فرشتوں نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، تو ایک سیکھا انہوں نے پڑھا. تو ہم سب کو یہی سنت قرار دی گئی کہ جو جتنا کرتا ہے اس سے ایک سیکھا بڑا گیا، واپس کرتا ہوں بہتر. فَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، یہ پہلا کام، یہ پہلا قول ہے حضرت آدم کا. کتنی تفصیل میں کیوں بیان کر رہا ہوں؟ اصل میں ایک تو کیا جانکاری ہو رہی ہے، لیکن کتنی باریکی سے تفصیل بیان ہو رہی ہے دیکھو انسان کی، کہ کیسے کیسے اللہ تعالی نے پھر یہ سب ہوا. ابلیس کا معاملہ لمبا قصہ ہے، وہ چھوڑیے انشاءاللہ کبھی اور موقع ملے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت آدم کو جنت میں رکھا، ویا آدم اسکو انت وزوجک الجنہ، جنت میں رہو تم لوگ. لیکن یہ حوا آئی کہاں سے؟ حدیث میں آتا ہے اللہ نے جنت میں رکھے ہوئی حضرت آدم کو سب جو بھی چاہے، فقلا منہا رغدا، جو تمہاری پسند کا ہو کھاؤ پیو، حیث شئت. ہو یہ کہنے کے باوجود بھی وہ پریشان پریشان کیا کرتے تھے، ایک طرح کا سکون نہیں، جنت مل گئی وہ سکون گئی. تم ایک مرتبہ سوئے تو اٹھے تو دیکھا کہ خوبصورت
الله الصلاة الرحيم ما هو جيد نداء يدري زوجة يدري بيبي فلا إنسان تر تجواب دي بيبي كيا ہوتی جواب ہے تیرا سکون ہے بیوی سکون ہے جس میں سکون نہ ہو بیوی نہیں اگر بیوی ہو تو واقعی سکون ہے سمجھ لیجیے بیوی کا دوسرا نام سکون ہے تو جنت میں رہتے ہوئے پریشان پریشان ہوتا تھا میں نے تجھے کیا ہے یہ حوا دیا ہے دنیا کی خوبصورت ترین عورت اللہ نے جیسے آدم کو سب سے خوبصورت بنایا ویسے ہی حوا کو سب سے خوبصورت بنایا لیکن نوٹ کرنے کی بات کیا ہے آدم کو کھدرا بنایا کھلے میدان میں ڈال دیا بارش پڑتی رہی دھوپ پڑتی رہی کوئی حجاب پردہ نہیں تھا شیطان منہ سے داخل ہوتا تھا اور پیٹ سے نکلتا تھا کوئی حجاب نہیں تھا لیکن جب عورت کو بنانے کا مسئلہ آیا تو کوئی بے پردگی نہیں دیکھ بھالی کی ذمہ داری قبول کرتا ہے ورنہ تم اپنے برقعے کے اندر رہو کیوں تمہیں میں نے محترم بنایا ہے پہلے ہی حجاب کے ساتھ پیدا کیا ہو تو یہ چیز نوٹ کرنے کے قابل ہے انسان سونا سامنے رکھتا ہے جو شاپ چلے جائے لیکن آپ ہیرا پوچھیں تو بولے گا کہ کچھ دیر پہلے میرے اندر کے خزانے میں لے گیا ہوں آپ اس سے کہیں کہ تو شوکیس میں نہیں رکھتا تو ہیرے کہتا ہے کہ یہ عام سونا نہیں ہیرا ہے ہیرا اس کی قیمت بہت زیادہ دیکھنا بھی ہے تو اس کے لیے الگ ہے اس وجہ سے ہم اس کی عزت کے اعتبار سے اس کی قیمت کے اعتبار سے اندر چھپا کے رکھتے ہیں تو اسی طرح ہم اگر سونا بھی مان لیں مر لیکن عورتیں ہیرے ہیں ہیرے جن کو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ عزت ان کی اتنی قیمتی ہے ہر کس ناقص نظر نہ ڈالے صرف وہی اس کا مستحق ہے جو پوری زندگی اسے سنبھالنے کی قسم کھاتا ہے اسی کے لیے ہو جائے ایسے ہم نے اس پردے کو سمجھ لیا کہ قیامت ہے ہم نے اس پردے کو سمجھ لیا کہ پرانی باتیں ہم نے اس پردے کو سمجھ لیا کہ عورت آگے نہیں بڑھ سکتی ہم نے اس پردے کو سمجھ لیا کہ زنجیریں ڈال دی گئی ہیں ہم نے اس پردے کو سمجھ لیا کہ اسلام ترقی میں رکاوٹ ہے اللہ نے تمہیں ہیرا بنایا تو بس اس طرح کی تکمیل کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف ایک کنڈیشن رکھا کیا رکھا بلا تقرب هذه الشجره دیکھو وہ درخت نا اس کے قریب نہ جانا ہوا کیا فازلهما الشیطان عنها شیطان نے پھسلا دیا آخر کار ذاق الشجره بدت لهما سوآتهما وطفقا يقصفان عليهما من ورق الجنه وناداهما ربهما الم انهكما عن تلكما الشجره واقل لكما ان الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سوره اعراف میں اللہ تفصیل کرتا بقرہ میں مختصر فرمایا کہ آخر کار ان دونوں کو پھسلایا اور یہ دونوں اس درخت کا مزہ چکھ لیے وہ چکھ لیے تو ہوا کیا تھا گناہ کا ایک اثر ہوتا ہے یہ بہت عمیق پوائنٹ ہے سمجھ میں آئے تو سمجھیں یا تو چھوڑ دیں کوئی مسئلہ نہیں دیکھیے ایک عالم وہ تھا جہاں گناہ کا اثر ہوتا تھا اسی وجہ سے اللہ نے روکا کہ اس درخت کا پھل نہ کھا لیکن حضرت آدم اور حوا نے جب اس کو کھایا فوری طور پر ریئیکشن ہوا کیا ذات الشجرہ بدت لهما سوآتهما ان کے کپڑے جو نور کے بنے ہوئے تھے کھل تو وہ کیا کیے من ورق الجنہ وہ جنت کے درخت کے جو پتے تھے اس سے اپنی شرم کا اٹھانے لگے
اصل دین کا ہے. پھر اللہ نے اور عالم بنایا وہ دنیا جہاں گناہ کا اثر دکھتا نہیں ہے. بس آپ سمجھتے ہیں میں نے گناہ کیا کیا بھی نہیں ہونا, کیا بھی نہیں ہونے, خالی اثر دکھا نہیں. جیسے ہی قبر میں پہنچو گے یہاں کی آم بند ہوگی وہ اثر دکھنا شروع ہو جائے. صرف وہ اثر نہ دکھنے کے لیے ایک دنیا کا ایک الگ عالم ہے جہاں تمہیں اثر نہیں دکھتا. ویسے جس طرح تم زہر کھاتے ہو تو اثر ہے, چاقو سے مار لگاتے ہو تو کٹتا ہے, خون آتا ہے, کوئی تھپڑ مارے تو لال ہوتا ہے. ویسے ہی 100% گناہ کرو تو اثر ہوتا ہے تمہارے جسم میں, صرف وہ دکھتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جب گناہ کرتا ہے تو اس کا جو دل ہوتا ہے صاف شفاف وہاں پر ایک تھمبا بیٹھتا ہے. اثر جو تم نہ دیکھتا ہے لیکن پڑتا ہے. پھر اس کے بعد وہ توبہ کر کے واپس آتا ہے تو دھل کے پھر صاف ہو جاتا ہے, لیکن توبہ نہیں کرتا ہے واپس نہیں پلٹتا ہے تو دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں آٹھواں حتیٰ کہ سیاہ کالا ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد اچھا کرو برا کرو کیا بھی معلوم ہی نہیں ہوتا اسے. پہلی مرتبہ سگریٹ پیا تو تھوڑا درد درد کر لے گا, کیا میں کیا کرتا ہوں. اس کے بعد کیا ہے, سگریٹ نہیں تو انہوں نے سوتے بھی نہیں, جگتے بھی نہیں, کھاتے بھی نہیں, ویسے آگے ہو جاتے. کیوں؟ پی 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 کو دھپے دھپے پورا تمہارا دل سیاہ ہو گیا. اب تمہیں اچھا کرے تو پیار بھی نہیں, برا کرے تو بھی کیا نہیں. یہی ہے ہر گناہ کا حال. یہی پہلی مرتبہ دھڑکتا ہے اندر ایک ضمیر ہے جو بولتا ہے کہ نہیں کر نہ کر نہیں کر, لیکن ہم ضمیر کو سلاتے ہیں تو پھر مردہ ہو جاتا ہے ضمیر. اب جب مردہ ہو جاتا ہے کسی کام میں نہ کوئی اچھا لگتا ہے کوئی برا لگتا ہے, پر مفاد پرست بن جاتا ہے انسان. کیا ملے کب ملے ہڑپ کھاؤ, نہ نماز میں سکون, نہ نماز کے اندر شوق, نہ نماز کے اندر مٹھاس, نہ قرآن کے اندر مٹھاس, نہ دین کے اندر مٹھاس, نہ مسجد کے اندر سکون, انسان بالکل برباد ہو جاتا گناہوں کی قسم. تو گناہ کا اپنا ایک اثر ہے جو اس عالم میں بھی دکھے گا جہاں ہم جا رہے ہیں, اس سے پہلے جہاں تھے وہاں بھی دکھتا تھا, صرف کہ دنیا کے عالم میں اللہ نے اسے پیدا نہیں کیا, اسے محفوظ رکھا ہے. تو ہم نے سمجھ لیا گناہ کا کوئی اثر ہی نہیں ہوتا. کیوں نہیں, 100% ہوتا ہے. خالی تم یہ آنکھ بند کرو, جیسے ہی وہاں قبر میں کھلے گی تمہارا اثر شروع ہو جائے گا. ڈانٹ پڑے گی یا تو کیا ہے عذاب, یا نہیں تو کیا ہے انعامات. تو غرض کے کیا ہوا, وہاں کپڑا نکل گیا. بدت لہما سوغاتہما وطفقا یصفان علیہما من ورق الجنۃ ونادہما ربہما. اب سب سے دیکھیے, اوپر کی ایک نے جرم کیا, شیطان اللہ کی بات کو نہیں مانا, لیکن پوچھنے پر ہیلے ہیلے بہانے, نہیں اللہ بھائی کو تو انہوں نے آپ کو آگ سے, میں آپ کو آگ سے, انہوں نے مٹی سے, کیا بولا ہیلا. آدم بھی گناہ کیے بغیر پوچھے ہاتھ اٹھا دیا, اللہ میرے ہاتھ سے غلطی ہو گئی, میں اپنے اوپر ظلم کیا. تو معلوم کیا ہوا, گناہ کرنا غلط نہیں ہے, انسان کی فطرت میں ہے کہ گناہ کیے بغیر رہ نہیں سکتا, گناہ ہو ہی جاتا ہے. لیکن گناہ پر ہیلا بہانا کر کے توبہ نہ کرنا ابلیس کی فطرت ہے. گناہ پہ توبہ کر لینا آدم کی فطرت ہے, جس سے اللہ نے انہیں اور آگے درجہ دے کے, پہلے خالی آدم انسان تھے, اب نبوت دے دی, نبی بنا دی. توبہ کرنے کے بعد ہی نبی بنائے. ثم اجتباہ ربہ فتاب علیہ, پھر اس کے بعد ہم نے انہیں نبوت دی جب انہوں نے توبہ کر. تو پہلے خالی انسان تھے, توبہ کیے تو آدم نبی بن گئے. ایسے ہی جب بھی کوئی خطا ہو جاتی ہے باوجود بچنے کے, مایوس مت ہو, اللہ کے دربار میں آؤ, رو گڑ گڑاؤ, استغفر اللہ پڑھو, پھر اللہ معاف کرتا ہے. تو جلد تمہیں گناہ کرنے سے پہلے کرتا, اس سے بھی آگے بڑھ جاتا, اس سے بھی مقرب ہو جاتے ہو, اللہ کے نزدیک اس سے بھی محبوب ہو جاتے ہو. تو ہمیشہ کبھی تم یہ نہ کرنا, ہی کے بہانے نہ کرنا, نہ ٹال, یہ دونوں صفت شیطان کی ہے, مانگ لینا. تو لیکن اصل میں کیا ہوا تھا, گناہ کا اثر شروع ہو گیا تھا نا جی. اب وہ جنت کے مقام میں رہ نہیں سکتے تھے, اللہ نے کہا قارن بھی تو منہا جمیا, پورے کے پورے اترو. کون کون؟ شیطان بھی اترو نیچے, آدم حوا تم بھی اترو. ہاں اب تمہارا زمین میں ٹھکانا ہے, اور فرمایا وہاں جا کے کرنا کیا, بعضكم لبعض عدو,
सारी जिंदगी। अब तक जो बोल रहा था मैं, इंसान क्या है इस पर जाता, अब ये नीचे उतरते हैं, अल्लाह ने मकसद जिंदगी बताया। क्या फरमाया? तुम जाओ नीचे, होगा क्या? फइम्मा यक्तियन्नकुम मिन्नी हुदा, अब मेरी तरफ से तुम्हारे लिए हिदायतें आती रहेंगी। फमन तबिया हुदाया, जो कोई उस हिदायत की पैरवी करेगा, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उसके लिए कोई खौफ का मौका भी नहीं है, कोई रंज का मौका भी नहीं, ना गम होगा ना खौफ होगा। अब यहां एक बात समझ लीजिए, गम किसका होता है पता है? किसका होता है? सो गए किसका? बुरे शक्ति भाई, हेलो, जगते नहीं जगते? हाँ जगते। चलो, गम किसका होता है? गम किसका होता है? गम किसका होता है? मासी का होता है, पास्ट टेंस का। मतलब जो हो गया ना उस पर गम होता है ना जी, काश नहीं मिली मुझे, है ना? गम माजी का, पास्ट टेंस में जो गुजरा उसका होता है। खौफ किसका होता है? फ्यूचर का होता है। हाँ जरा जहन लड़ा लिए किस तक, हाँ फ्यूचर का होता है खौफ, डर लग रहा है मुझे। तो खौफ फ्यूचर का होता है, गम माजी का होता है। ऐसा कहता है कि मैं उसको ऐसी जगह रखूंगा, ना गम होगा ना खौफ होगा, ना फ्यूचर ना पास्ट टेंस का है, वो जन्नत है या दुनिया में हो ही नहीं सकता। बड़े से बड़े अल्लाह वाले को भी क्या ना क्या गम रहता, बड़े से बड़े अल्लाह वाले को भी क्या ना क्या खौफ रहता। जहां गम भी नहीं है खौफ भी नहीं है, वो एक ही जगह, कौन सी जगह? जन्नत। वो दूंगा मैं, क्या एक पॉइंट, कई पॉइंट, तू क्या मकसद है जिंदगी, करना क्या है? फइम्मा यक्तियन्नकुम मिन्नी हुदा, हिदायतें मेरी तरफ से आती रहेंगी। क्योंकि यहूद नबी थे तो सिर्फ डायरेक्ट कह दिया, लेकिन असल मसला क्या है? जो भी हिदायतें अंबिया के जरिए आती रहेंगी, तुम्हारा काम करना क्या है जी? क्या करना है? मुनी साहब मुझे ये समझ में नहीं आना कि आप मैं बोलते ही सुनाई नहीं, खाली इत्तेवा करना तुम्हारा काम, इस वास्ते चाहे सुनो एक किच काम तुम्हारा मकसद जिंदगी इतना है। तुम्हारा जहन दल को डरा को अल्लाह ये बोल रहे ना, ये मुझे समझ में नहीं आता ना, सूरज क्या को सजदा करता ना, सूरज पहला सजदा करेगा उन्हें तो खाली फिर मैं बोलना है, उससे इतना रात दिन होते। तू जहन लड़ा, अल्लाह के रसूल बोले सूरज गुरूब होने के बाद जब सजदा करता है, हम ना होता तुम्हारा वो चीज माना जिन्नों और इंसानों को
پیدائی نہیں کیا مگر صرف عبادت کے لیے. تو ہمارا مقصد زندگی کیا ہے بھائی؟ کیا ہے؟ عبادت. اس کا ہمارا اللہ نے صاف ڈکلیئر کر دیا. ابھی اس کو اور فمن تبع ہدایا دونوں کو پلس کر لو تمہاری پوری زندگی بن جائے گی, وہی اسلام ہے. اسلام کیا ہے بھائی؟ عبادت پلس اطاعت, اتنا اسلام. اللہ کی عبادت کرو, رسول کی اطاعت کرو. کیوں کیوں؟ رسول کی عبادت نہیں ہو سکتی, اللہ کی اتباع نہیں ہو سکتی. اتباع رسول کی ہوگی, عبادت اللہ کی ہوگی. بس ان دونوں کا نام کیا ہے؟ اسلام. ان میں جو بھی مبالغہ غلط فہمی ہوئی گمراہ ہوئے. جنہوں نے رسول کو بڑا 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 کے الہیت اور عبادت تک پہنچایا گمراہ ہوا پھر. تم آپ اس کو کچھ بھی کہہ رہے ہو, رسول کی عبادت نہیں ہو سکتی. اور جنہوں نے اللہ کو دیکھنا اللہ کو دیکھنا بول کے اللہ کی اتباع تک پہنچے صوفی گمراہ ہو, کیوں؟ اللہ کی اتباع نہیں ہو سکتی. اتباع صرف رسول کی ہو سکتی ہے. جو طریقے کا زندگی گزار کے بتلائے وہ صحیح چلنا اتباع کہلاتا ہے. اللہ تو زندگی گزار کے نہیں بتلائے نا, اللہ وہ صفات سے پاک ہے. تو اتباع اللہ کی نہیں ہو سکتی, عبادت رسول کی نہیں ہو سکتی. تو عبادت اللہ کے لیے خاص کرو, اتباع رسول کے لیے خاص کرو. اتباع اس کا نام ہے اسلام. اسی کے لیے اللہ نے بنایا, اسی کے لیے دنیا میں بھیجا کہ رب العالمین کی عبادت کو خالص کرو, رحمت للعالمین کی اتباع کو خالص کرو. جیسے اللہ کی توحید میں کسی کو شریک کیا تو شرک جو سب سے بڑا گناہ ہے, ویسے ہی رسول اللہ کی اتباع میں کسی انسان کو ملایا, امام کو ملایا, پیر کو ملایا, سمجھ رہے کہاں جا رہا ہوں, کس حیثیت سے لے کے جا رہا ہوں, ایک خاص ٹریک کے لیے لے کے جا رہا ہوں. آپ توجہ دیں گے تو کئی مسائل کا حل صرف ان باتوں کے اندر آپ کو حل ہوتا نظر آئے گا. اصول بتا رہا ہوں, کسی جھگڑے میں خاص پڑھنے کی ضرورت نہیں, کسی فرقے کے ساتھ ہمیں لینا دینا نہیں. سیدھی بات کرو قرآن اور حدیث کی بات. جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کسی انسان کی ملاوٹ گناہ کبیرہ ہے, شرک ہے, ویسے ہی اتباع رسول میں کسی انسان کی ملاوٹ کفر اور انکار رسول. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل امت یدخلون الجنۃ الا من ابا, قیل ومن یابى یا رسول اللہ, قال من اطاعنی دخل الجنۃ ومن عصانی فقد ابا. فرمایا کہ میری امت کے سب لوگ جنت جائیں گے سوائے وہ جس نے انکار کیا. پوچھا گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کس نے انکار کیا؟ کہا کہ جو میری اطاعت کیا وہ دراصل میرے ساتھ جنت میں جائے گا, جو میری اطاعت نہ کیا, میری بات کا انکار کیا, تو وہ ہے ابا, وہ ہے جہنم جانے والا. اب آدم اس وقت نبی تھے تو حضرت آدم کو ڈائریکٹ اللہ نے کہہ دیا کہ فمن تبع ہدایٰ, جو کچھ بھی ہدایتیں تمہیں آتی رہیں گی تم کو کیا ہے عمل کرنا ہوگا, بس کام اتنا ہے. اب یہ سلسلہ انبیاء کا چلا, کتنے انبیاء ہیں؟ ایک حدیث کے مطابق 124,000 انبیاء ہیں. کتنے رسول تھے اس میں؟ ایک حدیث کے مطابق 313 رسول تھے. ایک کے بعد دیگرے آدم آئے, بڑے بڑے انبیاء میں سے نوح آئے, پھر ابراہیم آئے, پھر اس کے بعد کیا ہے اسماعیل آئے, پھر اس کے بعد یعقوب آئے, پھر اس کے بعد یوسف آئے, پھر اس کے بعد سلیمان آئے, پھر اس کے بعد کیا یحییٰ آئے, پھر اس کے بعد زکریا ہے, پھر اس کے بعد عیسیٰ آئے, پھر اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے, جن پر نبوت ختم ہو گئی. اب نبوت کا کوئی دروازہ نہیں, ہدایت آنے کا کوئی دروازہ نہیں, وہاں سے ختم. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اللہ نے ہدایت کی تکمیل کر, جو کچھ بھی پچھلی امتوں میں تھوڑا تھوڑا وقتی وقتی دے رہا تھا ان سب کو ملا کے
परसेंट पुराना अगला पिछला जितना रूम है उन सबको जमा करके क्या किया, कुरान की शक्ल में दे दिया, रसूल की इताअत की शक्ल में, सीरत नबवी की शक्ल में दे दिया। इसीलिए कुरान को कुरान कहते हैं। क़रा का मतलब एक माना क्या है, जमा कर देना। कुरान जमा किया गया, क्या क्या, इंजील का इल्म, तौरात का इल्म, ज़बूर का इल्म, सूरह इब्राहिम और मूसा का इल्म, जितने अंबिया को जो इल्म दिया गया सब इल्म कुरान के अंदर जमा हो गए। अल्लाह तबारक व तआला ने वहां नबुव्वत को खत्म कर दिया, आखिरी कलाम को अपने उतार दिया, आखिरी नबी को नबुव्वत देकर नमूने के लिए उतार दिया। अब दो आयतें ध्यान में रखो, एक कुरान के सिलसिले में फरमा दिया ये ऐसे महफूज है, ला यातीहि अल-बातिलु मिन बैन यदैहि वला मिन खल्फिहि, आगे से ना बातिल दाखिल हो सकता है ना पीछे से, ये बिल्कुल महफूज हो गया है कयामत तक के लिए, हुदल लिन्नास लोगों के लिए हिदायत है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक नमूना और एग्जांपल के लिए फरमाया, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए सबसे बेहतरीन आइडियल नमूना अल्लाह के रसूल की जिंदगी में रखा है, बस उनकी पैरवी करो जन्नत हो जाओ। अब मकसद जिंदगी दिल जोड़ो, मैं आपको इख्तितामी कंडीशन में ला रहा हूं, इत्तेवा इबादत ये सब उम्मतों में रही, यही चीज जन्नत जाने का सबब बनी, यही मकसद जिंदगी बनी, लेकिन ये सब एंड हो गया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यहां पर किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह ये दो चीजें हैं जिसकी पैरवी का हुक्म हमें मिला है, जो कि आज हर उम्मत मुस्लिमा का फर्ज मकसद जिंदगी बनाना है, यही मकसद है तुम्हारा, इसके अलावा कोई मकसद नहीं, बकिया सब हो कर लो ना हो कोई मसला, इंजीनियर बनना है बन लो, नहीं हुआ बड़े साहब कोई मसला नहीं, डॉक्टर बनना है बनो, नहीं होता बड़े साहब कोई मसला नहीं, पायलट बनना है बनो, नहीं होता बड़े साहब कोई मसला नहीं, ये सब पूछा नहीं जाएगा, ये चाहो तो करो चाहो तो छोड़ो, पूछा ये जरूर जाएगा कि मर्रबुक माजीनों पर नबी हो, रखते ही पहले खबर पहला नंबर पे सवाल, आंख बंद होती उसी सेकंड सवाल, क्या सवाल, दो चीजों के बारे में, तेरा नबी कौन, दीन क्या, तो इंजीनियरिंग करवाया कि मार्क क्या था, परसेंटेज का कौन से कॉलेज में पढ़ा, हाँ फुल मार्क क्या 100%, अच्छा दरवाजा देना का खुद ना सीधा चल जाए तो कहाँ की तरफ डिग्री ले लेगा, बगैर डिग्री लिया उससे कोई सरोकार नहीं, क्यों, वो मकसद के लिए भेजा ही नहीं गया, जिस मकसद के लिए भेजा ही नहीं गया उसका सवाल कैसे, तो सवाल किसी का नहीं होगा, अगर तुम कयामत को मानते हो, अगर तुम अल्लाह एग्जाम का पर्चा लीक नहीं करती, खुद से तो लीक नहीं करती, जरा बच्चे नीचे क्या है वार्डन गीडन को जो तरपीवन की उनको पैसा दे वो लीक करा लिए तो करा ली, वो अलग बात, खुद से लीक नहीं करती, कितनी भी कहीं गुजरी हो इतना तो शिद्दत करती है, अल्लाह अरहमुर राहिमीन की उसकी रहमानियत और रहीमियत का ये क्या है, बहता हुआ जोश मारता हुआ समंदर देखो, सवाल दूसरा है इसने क्या, और उस सवाल का जवाब निसाबी तौर पर किताब भी दे दिया, लो भाई किताब तुम्हारे पास है पढ़ लो, इसमें सवाल का जवाब है, ज्यादा सवाल भी नहीं, कम से कम 50 सवाल रहते,
تین سب ساری تین سب مقصد زندگی کے اوپر تمہارے تین سب بس وہ پاس ہو گئے اگلے پوری منزلیں پاس فیل ہو گئے اگلے میں سب میں کھٹ پاؤں تمہارا کوئی پاس نہیں ہو پہلی بات جا رہا ہوں تمہیں بھیجا کہوں کتنوں کو معلوم ہے رب کی تعریف کیا ہے کسی کی 60 کسی کی 50 کسی کی 40 کسی کی 30 حیا نہیں آتی شرم نہیں آتی تم نے بزنس سیکھ لیا تم نے کیا ہے فلاں سیکھ لیا تم نے انجینئرنگ سیکھ لی تم نے فلاں زبان سیکھ لی تم نے فلاں فلاں ہنر لے لیا رب کو نہیں تم نے اب تک نہیں سیکھا جس نے تمہیں پیدا کیا جس نے تمہیں صرف ذریعہ بنایا جننے کا اس ماں کی تم بڑی قدر کرتے ہو اس ماں کے لیے کیا پاؤں پڑھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہو کوئی کہتا کہ میں ماں کے لیے یوں کر دوں گا میری ماں ایسی تھی میری ماں ایسی تھی ارے بدبخت تو ذریعہ تھی جو وجود بخش ہے اس کے بارے میں کتنا جانتے ہو کبھی غور کیا میرے رب کے مجھ پہ کیا ایسا میں کون تھا حقیر سے نانی کے گندے کے گندی نانی کا کیڑا اللہ نے مجھے وجود بخشا اللہ نے مجھ پہ احسانات کیے اندھا نہیں بنایا آنکھ دیا کانا نہیں بنایا بہرا نہیں بنایا کھانے کے لیے زبان دیا ٹیسٹ کرنے کے لیے ذائقہ دیا ہاتھ دیے پیر دیے ایک انگ اس کے انعامات میں ڈوبا ہوا ہے لیکن تم نے کب محسوس کر کے کبھی اللہ کی تعریف کی ہاں یہ اور بات ہے سبحان اللہ کہا جی کب الحمدللہ اللہ اکبر مانگے کہتے ہیں شانہ کہتے ہیں یہ تو کیا ہے ایک رسم کر دی ہوگی کبھی تم نے غور سے بیٹھ کے سوچا اور اللہ کے انعامات میں اپنے آپ کو گھرا ہوا دیکھ کے آنکھوں سے آنسو نکلے کب ہوئی نہیں پھر کتنے سال پہلے ایسا ہوا دیکھو اپنی زندگی میں ٹٹوڑ کے کبھی ہوا کہاں گئی شکرانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اسی لیے کھڑے کھڑے اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں وہ قعودا بیٹھے بیٹھے بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں وہ علی جنوبی لیٹے لیٹے بھی اللہ ہی کا ذکر ہے وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض آسمان و زمین کی خلاقیت کو دیکھ کے ان کی زبان سے بے اختیار نکلتا ہے سبحان اللہ کیا بنا ہوا تم نکلا کبھی کبھی اس نظر سے تم نے دیکھا بھی کہیں نہ تم تو پکچر دیکھتے دیکھتے تھکتے نہیں اور یعنی دیکھتے دیکھتے تھکتے نہیں فحاشی دیکھتے دیکھتے تھکتے نہیں اور ہمارے جملے بھی عجیب دیکھو کتنا اچھا ہے ارے بولو الحمد للہ سبحان اللہ کیا منظر ہے کیا منظر ہے زبان سے یوں تو نکلا کبھی کتنے سال ہوئے جب خود سے زبان سے نکلا اپنی کیفیات سے نکلا کہ اللہ کیا بنایا ہے اس کائنات کو اور میں نے کیا شکر ادا کیا کچھ کبھی یہ سچ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تہجد میں کھڑا کرتے تھے اتنی دیر کھڑا کرتے تھے کہ پاؤں مبارک ورم آ جاتا تھا موٹے ہو جاتے تھے صبح فجر کی اذان کے لیے اجازت دینے کے لیے حضرت بلال آتے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت دیتے تھے تو دیکھتے تھے کہ اللہ کے رسول پوری رات جاگے ہیں آج روتے روتے کیا لکیریں پڑ گئی ہیں پاؤں میں ورم مبارک آ گئے فرمایا اللہ کے رسول اتنی عبادت میں مشقت کرنے کی کیا ضرورت ہے ہم کو تو گارنٹی دے دی گئی ہے کہ آپ جب اگلے پچھلے سب گنا معاف ہے لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر علیک اگر اتنی مشقت کیوں اللہ کے رسول نے فرمایا بلال اللہ اکبر کیا شکر گزاری تھی
فرمایا بلال افلا اكون عبدا شکورا، کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ ہم نے کبھی سوچا ہم اپنی زندگی میں کتنا شکر ادا کرتے ہیں، کتنا احساس ہے جو جاگتا ہے کہ ہم شکر ادا کرتے ہیں؟ اللہ نے کتنا اچھا رکھا ہے، اللہ نے کتنے انعامات دیے ہیں، میرا رب، میرا محبوب، میرا اللہ، کبھی جگا احساس؟ کبھی بچے کے لیے تڑپتا ہے، دل پڑتی خواہش زور کی، بچہ کھانس رہا ہے، دل جمنے کو نہیں ہے، لیکن میری بولتی کیسے باپ جی تمہیں بھی، ارے لاکھوں جی سے رکھ جاؤ پیچھے، پڑتی بارش میں چھترے لے لگ جاتے ہیں، کبھی پڑتی بارش میں ان کے گھر کو جب اذان آئی حیا علی الصلاۃ نکلی، کتنے مرتبہ ایسا ہوا ہے، کتنے مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ رب کی محبت میں تم نے سب کچھ تچ کے نکل گیا؟ کیوں؟ اصل میں رب کو پہچانا نہیں، اس وجہ سے وہ محبت نہیں آتی جو محبت ہمیں صحابہ میں نظر آتی، انہوں نے پہچانا، انہوں نے سب سے پہلا کام یہ نہیں کیا کہ رب کون ہے پہچانو، جب پہچانا پھر اس کے بعد کائنات کی تمام دولت اور ان کی زندگی بھی دینا پڑے، وہ خوشی سے دے دیے اور دے کے کہا کہ اللہ پھر بھی میں نے کوئی شکر ادا نہیں کیا، جیسا کہ شاعر کہتا ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو، جان بھی رب العالمین کے لیے دے دے تو کون سی بڑی بات ہے، یہ کون سی تمہاری جان تھی جو دے دیے، اسی کی دی ہوئی تھی، میں 10 روپے دے تو واپس دن جی بولے اور دے دو دے گا، اور میں 10 روپے دے دیتا، کون سا بڑا کارنا ہوتی ہے، 10 روپے تو میں دیا تھا، جان کے اندر بھی نہیں ہوئی، کون سا بڑا کارنا؟ صہیب آئے رومی کے، رومی کے روم کے مکہ آئے تھے، کچھ نہیں تھا، محنت کی، بزنس کی، مال پکڑ، بہت بڑے خزانے کے مالک، مالدار تاجروں میں ان کا نام تھا، اللہ کے رسول نے کہا جو مسلمان ہے مدینہ ہجرت کر کے آ جائے، 13 سال کی نبوت کے بعد اللہ کے رسول مدینہ گئے، صہیب بھی ایک دن سواری پہ بیٹھے، اپنا بوریا بستر سمیٹا نکل گئے، راستے میں مشرکین مکہ آگے کھڑے ہو گئے، کہا صہیب تم رومی ہو، تم مکہ آئے تھے، کچھ نہیں تھا تمہارے پاس، تم نے جو کچھ بھی کمایا مکے میں کمایا، آج بہت بڑا خزانہ ہے تمہارے پاس، کہاں رکھنا کے جا رہے ہو وہ بتاؤ، اور دوسرا جو کچھ لے کے جا رہے ہو سب رکھ کے جاؤ، کیونکہ تم نے مکے میں کمایا، یہ چیزیں لے کے تم نہیں جا سکتے، اگر مدینہ جانا ہے سب کچھ دے کے بھیجو۔ انہوں نے کہا بدبختو، میرے ایمان کی بہت کم قیمت لگائی ہے، تم نے میرے ایمان کی بہت کم قیمت لگائی ہے، صرف اتنا ہے تمہیں، جاؤ ابھی بتا دیتا ہوں، فلاں میرا گھر ہے، اس کا وہ کونا ہے، کھودو وہاں میرا پورا خزانہ مل جائے گا، تمہیں اٹھا لو، اور جو کچھ میرے پاس ہے سب لے لو، تن ڈھانکنے کے لیے ایک کپڑا دے دو بس، کوئی چیز نہ ہو میرے پاس، چلتا ہے، ستر چھپانے میں کچھ کپڑا مل جائے، تو انہوں نے ایک کپڑا بس کیا ہے دے دیا، حضرت صہیب نے اس کو دو کیا، ایک تہمت مانگا، ایک اوپر شال کے طور پہ اوڑھ لی، گھوڑا دیا، سواری دی، سب کچھ دے دیا، ننگے پاؤں 480 کلومیٹر کا سفر، چلتے رہے، رات دن چھالے پڑ گئے تھے، خون رس رہا تھا، مکے کی وہ وادیاں، وہ پتھریلی زمین جس پہ چلنا تھا انہیں، گرم دھوپ میں بھی اور رات کے اندھیرے میں بھی اور ٹھنڈ میں بھی، آخر چلتے مدینہ پہنچے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا صہیب آ رہے ہیں، تو فرمایا کہ ربی حسن حیب، صہیب تم نے بہت بڑی تجارت کی، بہت بڑا نفع کمایا، فرمایا یہ رسول آپ کو پتا چل گیا، کہا کہ ابھی تمہاری شان میں جبرائیل یہ آیت لے کے آئے ہیں کہ ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، میرے بندوں میں سے پاس بندے ایسے بھی ہیں جو اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشی کے لیے اپنا سب کچھ دے دیتے ہیں،
तुम वही हो, तुम्हारे लिए आए पुत्री, तुमने सब कुछ दे दिया, वर के दरबार में उसने कुछ नहीं किया। सहाबा रब को पहचानते थे, ये इताअत थी, ये शौक होता था कि अल्लाह हमसे ले ले, क्योंकि उसके इनामात को कोई गिन नहीं सकता। ये तो रब का हिस्सा हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हिस्सा कितना है? रसूल को पहचान पड़ा। पूरे मन में सवाल करता हूं, ये सिर्फ इतना बता दो कि अल्लाह के रसूल की 11 बीवियों के नाम, उनके बाप के नाम क्या है? ऐसी बदबख्त कौम है जिस रसूल ने रातों को रो रो के हमारे लिए दुआएं की, जिस रसूल की दुआ के वास्ते आज हम जिंदा है, वरना कभी के क्या है, कौम लूत की तरह अल्लाह तबारक व तआला कुल के कुल को अजाब भेज के खत्म कर देता। जिस रसूल ने हमेशा उम्मती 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 कहा और कब्र से उठेंगे तो उस वक्त भी सबसे पहले उम्मती कहने वाला नबी यही होगा। जिस रसूल ने अपनी उम्मत के लिए हर साल मदीना जाने के बाद कुर्बानी की, हमको याद करके कहे अल्लाह मेरी उम्मत में कौन कुर्बानी नहीं करता, मैं उसकी तरफ से एक दुब्बा कुर्बान करता हूँ, एक गाय कुर्बान करता हूँ। जिस रसूल ने हमेशा कहा किया करते थे करके रहेंगे, जो आधी जन्नत तुम्हारी है तुम्हारी उम्मत। उस रसूल के लिए तुम्हारे दिलों में कितनी मोहब्बत है, कितनी जानकारी है, कितनी सीरत तुमने पढ़ी है, कितने वाकियात तुम्हें याद है, कितने तकालीफ है जो झेले हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हें याद है, फिर किस बात का नारा लगाते हो कि हम रसूल को मानते हैं? अपने आप को धोखा देते हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्तिदा में जब मदीना आए थे तो कोई जनाजा आता तो अल्लाह के रसूल पूछते कि इस पर कर्ज है? कोई कर्ज वाला सहाबी गुजर जाते तो अल्लाह के रसूल बोलते मैं कर्जदार की नमाज जनाजा नहीं पढ़ाता, अपने भाइयों की नमाज जनाजा तुम खुद पढ़ो। क्यों? अल्लाह के रसूल अगर किसी का पढ़ा दें तो वो सीधा जन्नत ही है, अगर ईमान वाला हो तो जन्नत ही है। अल्लाह के रसूल दुआ मांग ले तो अब कर्जदार जन्नत को नहीं जा सकता जब तक कर्ज अदा नहीं होता। तो इस वजह से अल्लाह के रसूल कर्जदार की नमाज जनाजा नहीं पढ़ते थे, कहते थे भाई की नमाज जनाजा तो खुद पढ़ो। जब सहाबा देखते थे कि कोई सहाबी इससे महरूम हो जाता है तो बड़े बड़े दौलतमंद सहाबा जो होते थे कभी कभी सामने आके कहते अल्लाह के रसूल इसके कर्ज का जिम्मा मेरा है, आप पढ़ा दीजिए, तो अल्लाह के रसूल पढ़ाते थे। लेकिन जैसे ही अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल को माल दिया, थोड़ा सा फरारी हो गई, इसका मतलब ये नहीं कि घर की फरारी हो, घर में वही तंगी थी, मुसलमानों के बैतुल माल में कुछ पैसा आ गया, अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को जरा सा खुशहाल कर दिया, तो अल्लाह के रसूल ने साफ ऐलान कर दिया भाई मेरी उम्मत का कोई भी जनाजा आए अगर उसने तरका छोड़ा है, माल छोड़ के मरा है, तो वो उसके वारिसों को बांट लो, लेकिन कर्जदार मरा है वो मेरे जिम्मे आके बैठो। है ऐसा कोई लीडर दुनिया में जिसने इस तरह की क्या है अपनी उम्मत के साथ, अपनी कौम के साथ क्या है लुटाया हूं कि फरमाया कि जो मरता है अगर वो वारसा छोड़ जाए, तरका छोड़ जाए तो वो तुम्हारा है, कर्जा छोड़ जाए तो वो मेरे जिम्मे, मैं दूंगा आगे। जो नबी इस तरह अपनी उम्मत को देखते रहे, इस तरह अपनी उम्मत पे अपनी मोहब्बत को निछावर करते रहे, रोते रहे, हम कितने हक अदा करते हैं मुसलमानों। नबी ने जिस चेहरे को देखने से तक इनकार कर दिया था, क्या तुम क्लीन शेव करके उस नबी का मजाक नहीं उड़ाते? ईरान से एक वफद आया था जिन्होंने शेम किया हुआ था, अल्लाह के रसूल ने देखा तो चेहरा मोड़ लिया, कहा कि किसने
تمہیں اس طرح چہرہ بگاڑنے کے لیے کہا ہے؟ کہا کہ ہمارے بادشاہ نے ہمیں یہی حکم دیا. صحابہ سے کہا کہ انہیں لے جاؤ، میں ان سے بات کرنا تک نہیں چاہتا، میرے رب نے تو اس کو رکھنے کا حکم دیا. بغیر داڑھی والا چہرہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھنا تک گوارا نہیں کیا، تو کل حوض کوثر پہ تم شیونگ کر کے جام اللہ کے رسول کے ہاتھوں لے سکو گے؟ کتنے لوگ ہیں جو اللہ کے رسول کا مذاق سنت کا روز گٹر کے نالیوں میں پھینکتے ہیں، اڑاتے ہیں. کہاں گئی وہ تہذیب و محبت جو صحابہ کی تھی؟ پہلے سونے کے بارے میں کوئی حکم نہیں آیا تھا مردوں کے. ایک صحابی سفر گئے ہوئے تھے، اس دوران اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مردوں کے لیے سونا حرام ہے. صحابی کو پتا نہیں تھا، وہ اس سے پہلے سونے کی انگوٹھی میں نہ کرتے تھے. تو وہ آ کے پھر مجھے اس میں بیٹھ گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نظر پڑ گئی، سونے کی انگوٹھی پہنے ہوئے بیٹھے. تو اللہ کے رسول نے شفقت سے انہیں بلایا اور سونے کی انگوٹھی نکال کے پھینک دی. صحابی خاموشی سے بیٹھے. تب مجلس ختم ہوئی، صحابہ اٹھ کے جانے لگے، وہ صحابی بھی اٹھ کے جانے لگے. تو صحابہ نے کہا کہ دیکھو، اللہ کے رسول نے پھینک دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کو پھینک دیا جائے. مرد پھینکنا حرام ہے، تم اپنی بیوی کو دے جاؤ یا سنار کے پاس جا کے بیچ کے پیسہ کما لو، یہ حلال ہے. صرف پہننا حرام ہے، تم ایسے سونے کو چھوڑ کے کیوں جا رہے ہو؟ تو اس صحابی رسول نے جواب دیا کہ ارے بات یہ نہیں ہے، جس نے اللہ کے رسول نے جس انگیٹھی کو انگوٹھی کو پھینک دیا، میں اس کو دوبارہ اٹھا کے دے سکتا ہوں، میرا جی گوارا نہیں کرتا کہ میں اس کو اٹھاؤں جس کو رسول نے پھینک دیا. یہ محبت تھی، یہ اتباع تھی. ایک مرتبہ اللہ کے رسول یوں بٹن کھولے، سینے کی بٹن کھولے، ذرا آپ نے کیا ہے، آپ میں بیٹھے ہوئے تھے ذرا فرش، ایک صحابی کی نظر پڑ گئی. ایک ہی مرتبہ نہ ہوا، دور کے صحابی آئے دیکھے تو نظر پڑی کہ سینے کا کیا اوپر کا جو حصہ ہے اللہ کے رسول کا بٹن کھلا ہوا. پھر وہ اپنی بستی میں گئے، زندگی کے آخری لمحے تک کبھی انہوں نے چادر میں یہاں کی بٹن نہ لگائی، سینہ کھلا رکھ کے پھرتے تھے. لوگوں نے پوچھا ایسا کیوں ہے؟ کہا کہ میں نے اپنے حبیب کو جب دیکھا تو اسی کیفیت میں تھے، میری خواہش ہے اسی کیفیت میں مر جاؤں. یہ محبت تھی. آج ہم پڑھ پڑھ کے احادیث آپ کو سنا ہے، منع کیا ہے، مت کرو، یہ نہ کرو. تو بولتے سنت اس نہ چاہیے، سنت کا تو کیا چھوڑ دو. ہمارا ذہن میں کیا ہے؟ سنت کا تو کیا چھوڑ دو، سنت اشنا بھائی. تو سنت کا وہاں چھوڑ دینا جس کو اللہ کے رسول بولے بھی نہیں، انہوں نے آگے بڑھ بڑھ کے لکھا. نماز میں تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول کو معلوم ہے کہ جوتے میں گندگی لگی ہوئی ہے، نماز کے لیے جوتوں کے ساتھ کھڑ گئے. اگر کارپیٹ وغیرہ نہ ہو، کھلا میدان ہو، اور آپ کیا ہیں جوتے ایسے پہنے ہوئے جس سے تمہاری پنجے کی انگلیاں بینڈ ہو سکتی ہوں، تو اس میں نماز پڑھ سکتے، کوئی مزہ ایسا؟ اس کے لیے آپ کو کیا کرنی کرنا، جھگڑا شروع کر دینا، یہاں پہ پڑھوں گا میں، کہیں میدان ویسا اجازت دیتا ہو تو وہاں. تو اللہ کے رسول ویسے پڑھ رہے تھے، تو جبرائیل نے ہی کہا کہ اللہ کے رسول آپ کے جوتے میں گندگی ہے. تو اللہ کے رسول نے نماز ہی میں اپنا جوتا اتار دیا. پیچھے صحابہ پڑے ہوئے تھے، انہوں نے دیکھا اللہ کے رسول جوتے اتار رہے ہیں، سب نے جوتے اتار دیے. نماز ختم کر کے دیکھا تو سب نے جوتے اتار کے رکھا. اللہ کے رسول نے پوچھا، ارے بھائی تم نے جوتے کیوں اتار دیے؟ کہا کہ اللہ کے رسول آپ نے اتار دیے. کہا کہ بھائی میں جو اتارا، میرے جوتے میں گندگی تھی، جبرائیل نے کہا اس وجہ سے اتارا. کہا کہ اللہ کے رسول ہم کو کیا معلوم، آپ جو کرتے ہیں وہ ہم کو کرنا ہے، آپ نے اتارا ہم نے اتارا. یہ اتباع تھا، یہ محبت، یہ شوق ہمارے اندر گیا. لاکھ پڑھ کے سناؤ، اللہ کے رسول کی احادیث پہ عمل کرنے کا شوق ہی نہیں پڑتا. یہ تو اللہ اس کا رسول کا معاملہ تھا. اب آخر دنیا اور مقصد دنیا کی حیثیت سے دیکھو، ہمارے لیے جینا، ہمارے لیے شادی کرنا، ہمارے لیے کمپنی جوڑنا، ہمارے لیے بزنس کرنا، ہمارے لیے فنا کرنا، سب مقصد ہے. مقصد یہ نہیں ہے، صرف یہ نہیں ہے کہ ہمیں نہ قرآن معلوم، نہ زندگی معلوم، نہ نماز معلوم، نہ قرآن کا ترجمہ معلوم، نہ اس کے لیے اپنی دین کے لیے جد و جہد معلوم، کچھ نہیں معلوم. وہ فقط ہم بلائے بیٹھے ہیں.
तो गर्ज़ मुसलमानों बहुत लंबी, शायद आपने भी सबर का मैं इम्तिहान ले लिया हूँ, पता नहीं एक उठता उठता था मैं खाली बैठ जाता हूँ। एक जगह मुकर्रर गया करते सोलह दो मिनट, सोलह मैं जरा उठ जाने, मैं अपनी जबान में आ जाता हूँ, ज़्यादा बोला तो बाद में सो जाएंगे। आवाम को पढ़ने पड़ता, वो जुम्मा का खुतबा होता देखो कैसा अरबी में, ना उसे मालूम होता उन्हें क्या बोलता है, ना सामने वाले को मालूम होता, दो जने भी बात नहीं करते, खाली पढ़ने को उतर देते। वैसे एक तकलीफ चले गए, किताब खुतबे को सुनेंगे, चले गए थे पूरे उपट को एक एक, उन्हें भी था ना बड़ा घटमुट था समझते, उन्हें छोड़ा ही नहीं, करने का क्रैच करते सब कहते भी एक बच्चा बड़ा था। स्टेज से करगिल को खुश हो उतर को, वाह मेरे बेटे कितना बड़ा रहा, तो मेरी पूरी तकरीर को सुनाना और बैठ को जाना नहीं सर, सब चले गए दिल दिया। मैं बोला था अरे जी दीवाने तुम्हारे कदे सुनने बैठा, चेयर के पीछे रुमाल मेरा था तो मैं उठे तो कब लेके जाएंगे उनको बैठा था, तो मैं तुम्हारे कदे सुनने बैठा, तो ऐसा हाल मेरा नहीं होना, इसके वास्ते मैं ये बात को यहाँ से ख़त्म करता हूँ, सिर्फ आखिरी पैगाम दे देता हूँ। तो अल्लाह के लिए, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत अपनी ज़िंदगी का मकसद बनो, आज से तहिया का आज से बाधा करो, गो ना हो सके कोई मसला नहीं, नियत तो करो ना, अपना नियत करने में डर लगता, अल्लाह का तुम हिदायत दे दिला तो हाँ हम ये सिगरेट छोड़ना पड़ेगा ना सोचता हूँ बैठो, अरे बेवकूफ़ नियत तो करना है पहले, वो भी नहीं करते अमल बात में, अगर नीयत तो करो ना, अल्लाह आज के बाद मुखालिफ नहीं करूँगा, गुनाह को मालूम होते हुए नहीं करूँगा, अल्लाह के रसूल की बात आ जाए तो सुन लूँगा, मना ना करूँगा, कुरान पढ़ने की कोशिश करूँगा, का वो एक आयत भी तर्जुमे से साथ क्यों ना करते हैं, वाला बहुत कमजोर है, क्या पीना ना इसका सब هذا وبالله التوفيق صلى الله وسلم على نبينا محمد أسأل الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم